جیک زلسر لیل ہند گلگت بلتستان اور یونی شدل و لاؤ کی بسکبیون اور آن بے ننجک سے ائی گنے نن انو شدل اور زندگی ہر روک لائے کی گران بین لیکن دنیا تر ائے گا دشے ہند کون یون تو اوال موسم لاؤ کی شدل و بیون دنیا تے برین جو شدل دش یا کوٹیا اور بے ننجک سے زندگی کھیت ہے ہر رنن دنیا تر کم ایک دشے آئے ہیں کون بےوک یا چکرت بجوک ناممکن ہیں کہ تھے کن آن درجہ حرارت بےوک کرتے برداشت جو بروبیوں آیاک بوشن بوٹین جو لائے درجہ حرارت انٹارکٹیکا دش ٹمفون جیر ہن کون درجہ حرارت منفی 93 جگہ لائے ریکارڈ تھی دن لیکن کم ایک لائے کی شدل دشے آئے گا ہن کون بےوک ممکن ہیں اور لاکھوں حساب جک آن بینن کنو مجا سائبیریائی شہر امیا کون گا یا کوٹیا مشو مشو ہیں بےوکی قابر اور لائے کی شدل دش یا کوٹیا جک سے زندگی کھیت ہے ہر رینن یا کوٹیا جئی بنی دی یوٹیوبر کیون بین سے توم تجربہ بیان تھی یا کوٹیا درجہ حرارت منفی 71 ٹھنگ بجن اور انا دشر چیز محفوظ تو کے کاٹھے فریچے ضرورت گنے بین کہ تھے کن شدل و آیاک لاؤ بے ان کیسے وجہ از گاڑی و بیٹری گا چھئی جنن اور جگ گا چھئی جو کے وجہ از میری جنن انی پورے ابشو باوجود یا کوٹیا جگ شدل اور زندگی ہر روک مجا ماہر ہن اور کیوبین یا کوٹیا اور بینن اے 10 لاکھ جگو مجا ایک ہن کیوبین سے رائن یا کوٹیا جگ من کی 71 درجہ حرارت زندگی ہر روک کاٹھے تھلے چومو بڑے بڑے بردی بننن اور پکشلے کورے بننن اور گوٹی گا آئے تھے سمے نن کے شدل و برداشت تھے انی پورے ابشو باوجود یہ کوٹیا جب خوشان دے زندگی ہر نن ادھے متی گا سم سم ویڈیو ٹرکو کے کارتے انو چینل لائک اور سبسکرائب ضرور تھا اور ٹرکی دی ویڈیو تجا کومن لائک اور شیئر تھوگ میں مشاہ لائی لائی جو